वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी खैरियत से हैं। और आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। और जुमे का दिन है, जुमे का दिन ऐसा होता है ना कि लाइक उसमें कहते हैं कि एक घड़ी होती है ना जिसमें इंसान की सारी दुआएं जो है ना कबूल होती हैं। तो यकीन करो, इंसान जो है ना, इंसान ना बहुत कमज़ोर चीज़ है। मतलब जब सब कुछ मिल जाता है तो वो मतलब गफलत में पड़ जाता है, भूल जाता है। और जब थोड़ी सी भी कोई उस पर तकलीफ़ आए ना, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह पाक की तरफ जो है ना भाग चलते हैं। तो सबसे पहले जो है ना मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर ज़रूर करना है और बहुत सारा प्यार देना है। क्योंकि जो लोग वीडियोस बनाते हैं ना, तो उसके पीछे जो है ना होता है, कुछ ना कुछ होता है। तो इसलिए जो है ना मैं भी कोशिश करती हूँ कि मैं अपना वीडियो बनाऊँ। और दूसरा ये कि आजकल जो है ना, मतलब जुम्मे के दिन आज इसलिए भी मैं बैठी हुई थी, दुआएं पढ़ रही थी कि मतलब दुबई के हालात अचानक से ऐसे हो गए ना कि दरमियान में बंदा जो है ना फंस गया है। और जिनकी फैमिलीज हैं, जिनके बच्चे हैं, तो उनके लिए बहुत डर और खौफ बन गया है। क्या हो गया है कि लाइक कैसे हम लोग, मतलब ये रिस्क हम लोग कैसे ले लें कि हम जो है ना बच्चों को लाए ले जाए, बार बार कुछ भी हो सकता है। अनसर्टन सा थोड़ा सा माहौल बन गया है ना। पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से जो है ना सालिसी तो कर दी है, बट कुछ पता नहीं चलता कि क्या हुआ है। वो डर, वो खौफ जो है ना, वो हमारे अंदर अभी है, जो हम लोगों ने रमज़ान में देखा। तो ऐसा नहीं है, दुबई ने जो है ना हमें बहुत कुछ दिया, बहुत बहुत कुछ दिया। और वो जो एक रील है ना, इंस्टा पे मैं एक रील देख रही थी ना कि इस मुल्क ने उस टाइम पे हमारा साथ दिया जब कोई जो है ना साथ देने वाला नहीं था। तो ये बात है कि उस टाइम हमारा साथ दिया। बट ये है कि हालात तो ऐसे हैं, जो हकीकत है उसको हम डिनाई नहीं कर सकते, जो फैक्ट है उसको हम लोग जो है ना एक्सेप्ट करेंगे। और वाकई हम इस मुल्क के साथ हैं, वाकई हम लोग जो है ना हमें बहुत कुछ दिया। लेकिन ये है कि थोड़ा सा जो है ना, मतलब सब कुछ ऑब्वियसली डाउन हो जाता है। अगर कोई बहुत भी कहे कि ऐसे नहीं हो सकता, लेकिन हो जाता है, डाउन चीज़ें हो जाती है। बिजनेस जो है ना थोड़ा सा रुक जाता है, क्योंकि एयरपोर्ट पे जो है ना ऐसा हाल है कि एयरपोर्ट पे न होने के बराबर लोग हैं, न होने के बराबर। मतलब एक ऐसा टाइम हम लोगों ने देखा है, ऑब्वियसली वहाँ पर रहे हैं तो आते जाते हैं। तो एक ऐसा टाइम देखा है ना कि मतलब एक प्लेन आता है, उसके पैसेंजर्स जो है ना अभी ख़त्म नहीं भी हुए होते कि दूसरा प्लेन आ जाता है। लाइक कि एयरपोर्ट में जो वर्कर्स होते हैं ना, फ़ौरन से जो है ना लोगों को निकालते हैं। दूसरा आ जाता है, तीसरा आ जाता है, चौथा आ जाता है। जब उनको निकाला जाता है तो और 24 आवर जो है ना दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, बाकी हम लोग दुबई में रहते हैं तो दुबई का मुझे पता है, अबू धाबी जो है ना बहुत छोटा सा उनका वो है ना, बट भरा हुआ होता है। लेकिन अब जो है ना एमिरेट्स का मैं देखती हूँ ना, तो बस बहुत थोड़े बहुत कम लोग होते हैं। तो अब क्या सोचते हैं कि इससे जो है ना फ़र्क नहीं पड़ा होगा? बहुत फ़र्क पड़ता है, बिजनेस पे भी पड़ता है, फ्लाइट्स पे भी पड़ता है, और बहुत कुछ है। तो लेट्स सी कि क्या होता है। दुआएं जो है ना मांग रही हूँ कि अल्लाह पाक जो है ना हमारी दुआएं कबूल कर, हमारे लिए आसानी पैदा कर, और हम सब के लिए आसानी पैदा करे, और जो इस मुश्किल हाल में है ना उनको निकाले। हम्म, ऐसा नहीं है कि हमारे लिए कुछ है नहीं, एक आदत सी हो जाती है ना किसी मुल्क की, तो अब जो है ना उसके बगैर आप रह नहीं सकते हो। तो इसलिए जो है ना मैं मतलब सोच रही थी कि लेट्स सी आगे जो है ना आप लोग वीडियो देखिए, इंशाल्लाह जो है ना आप लोग भी दुआ करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, शेयर भी करना है। तो बहुत ज़्यादा जो है ना हमारे लिए दुआ करें। और मैं सबसे ज़्यादा जो दुआ पढ़ती हूँ ना, मेरी कुछ छोटी छोटी सी दुआएं हैं और कुछ ज़िक्र अस्कार हैं, मतलब जो हर कोई करता है, ऐसा नहीं है कि कोई करता नहीं है। लेकिन ये है कि वॉक करते हुए, काम करते हुए, शॉपिंग के लिए जाते हुए, गाड़ी में ड्राइविंग करते हुए, तो ये सारी दुआएं जो है ना मैं पढ़ती हूँ। अगर ज़्यादा भी नहीं तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो स्टार्ट कर देती हूँ। इसके बाद जो है ना सुबहान अल्लाह स्टार्ट कर देती हूँ। वो दिमाग में नहीं आता तो ला इलाहा इल्लल्लाह स्टार्ट कर देती हूँ। और यकीन करो कि अस्तगफिरुल्लाह जो है ना पढ़ना सारी गुनाहों को माफ़ करता है, सारी गुनाहों को माफ़ करके अल्लाह पाक जो है ना सारी दुआएं कबूल करता है। तो किसी भी दुआ को जो है ना आप लोग ऐसे ना समझें कि दुआएं जो है ना छोटी है, इनका असर क्या होगा।
تو میں اپنی بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ جب بھی مجھے کچھ چاہیے ہوتا ہے، جب بھی مجھے کچھ چاہیے ہوتا ہے، مطلب اوبویسلی ہر انسان جو ہے نا اللہ کے سامنے بیٹھتا ہے، لیکن پھر میں جو ہے نا دعاؤں کا میں مطلب اپنے لیے جو ہے نا ایک الگ سی جگہ ڈھونڈ لیتی ہوں. الگ جگہ مطلب کہ میں واک کرنے کے لیے چلی جاتی ہوں، جو کہ وہ میرا اپنا ٹائم ہوتا ہے، میرا اپنا، بس میرے ساتھ کوئی نہیں ہوتا، صرف جو ہے نا میری اور اللہ کے درمیان جو ہے نا بات ہوتی ہے. اللہ پاک ہماری ساری دعائیں قبول کرے، اللہ پاک نیک کام کرنے کی ہمیں توفیق دے، اللہ پاک جو ہے نا ہمیں سیدھی راہ دکھائے، اللہ پاک دین و دنیا کی خوشیاں کامیابیاں دے، ہمیں بادشاہیاں ہمیں دے، مجھے، میرے ہسبینڈ کو، میرے بچوں کو، سب کو. اور سب جو ہے نا اپنی فیملیز، اپنے بچوں کے لیے دعا کرے. آپ لوگ جو ہے نا یقین کرو، یہ ماں باپ کی دعائیں جو ہوتی ہیں نا یہ بہت زیادہ قبول ہوتی ہے بچوں کے حق میں. تو آپ لوگ ہر ٹائم دعائیں کیا کرے، ہر ٹائم جو ہے نا. میں چھوٹی تھی نا تو میں نے اپنی چاچی سے جو ہے نا یہ سیکھا ہوا تھا. مطلب اس ٹائم میں چھوٹی تھی تو میں سوچتی تھی یہ چاچی جو ہے نا کیوں ہر ٹائم ایسے کہتی ہے. وہ اپنے بچوں کو ڈانٹتی نہیں تھی. جب ہم کھیلتے تھے نا، ہماری کزن ساتھ میں ہم لوگ کھیلتے تھے نا، تو جب میں تیار ہو جاتی تھی تو میں ان کے جو ہے نا مطلب ساتھ ساتھ لگے لگے جو ہے نا کمرے ہوتے تھے نا، ایک ہی گھر میں جوائنٹ فیملی. تو اس ٹائم جاتی تھی تو کچھ بھی اس کی بیٹی کر دیتی تھی نا میری کزن، تو وہ اس کو کہتی ہے کہ اللہ تیرا نصیب اچھا کرے، اللہ تیرا نصیب اچھا کرے بیٹا، ایسے مت کیا کرو، اللہ تیرا نصیب. تو میں کہتی تھی کہ یہ کیا کہہ رہی ہے اور کیا. تو بعد میں مجھے پتہ چلا کہ مطلب وہ مطلب ڈانٹ میں بھی دعائیں دیتی تھی کہ میرا ٹائم ضائع نہ ہو. اور اس نے جو ہے نا یہی ہمیں بتایا تھا کہ مطلب ایسے ہی بولنا چاہیے بچوں کو، بیٹوں کو، بیٹیوں کو ایسی ہی دعائیں دینی چاہیے. تو میں آپ کو کہتی ہوں کہ آپ لوگ اپنی بچوں کو دعائیں دیا کرے ہر ٹائم. سب سے بہترین دعا حسبی اللہ لا الہ الا اللہ علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. حسبی اللہ لا الہ الا اللہ علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. حسبی اللہ لا الہ الا اللہ وہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اچھا، یہ دعا ہے. اور یہ مطلب آپ لائٹ نہ لیں. دوسرا یہ کہ ایک اور میں آپ لوگوں کو سیکریٹ بتاتی ہوں. سیکریٹ یہ ہے کہ جب کبھی بھی آپ لوگوں کو مطلب ضرورت ہو، کبھی جاب کی، کبھی پیسوں کی، کبھی کچھ ایسی ضرورتیں ہو نا، تو سورۃ الکوثر پڑھا کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. ٹھیک ہے، سورۃ الکوثر جو ہے نا یہ پڑھا کرے. یقین کرو، یقین کرو آپ لوگ، مطلب یہ پھر میری بات یاد رکھے، چیزیں جو ہے نا یقین سے دعائیں پڑھا کرو، کام یقین سے کیا کرو، اللہ پہ پختہ یقین ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا، تو یقین سے جو ہے نا آپ لوگ دعا وغیرہ پڑھا کرو. اور میں نے طریقہ بتایا نا کہ دعا کا یہ طریقہ ہے کہ آپ کا جب اپنا ٹائم ہوتا ہے، اپنا ٹائم مینز کہ جب آپ واک کر رہے ہوتے ہو، کام کر رہے ہوتے، جب کوئی آپ کو ڈسٹرب نہیں کر رہا ہوتا، جب آپ اور آپ کے اللہ، میں اور میرا اللہ، سب مطلب ہر انسان ایسے سوچتا ہے کہ میں اور میرا اللہ. تو یہ جو ہے نا جب یہ کنیکشن ہوتا ہے نا تو تب دعائیں پڑھی جاتی ہے. اور ایک بہترین جو ہے نا بات یہ ہے جو کہ میں نے مفتیوں سے یہ بات سنی ہے کہ جب آپ نماز پڑھ رہے ہوتے ہو تو نماز کے دوران جو ہے نا جب تشہد کہتے ہیں، اتحیۃ للہ، جب آپ سٹارٹ کریں، اتحیات ہوتا ہے نا، تشہد، اس کے لیے جب آپ بیٹھتے ہو اور اتحیۃ للہ جب آپ پڑھ لیتے ہو، تب جو ہے نا دعائیں، مطلب عربک دعائیں، ایسا نہیں ہے کہ کچھ بھی، تو یہ دعائیں جو ہے نا اپنے لیے رکھا کرو، اس ٹائم دعائیں کیا کرو. ٹھیک ہے نا، اس ٹائم یہ دعائیں پڑھا کرو. اس کے بعد پھر اللہم صلی وغیرہ آتا ہے نا، جو درود شریف ہوتا ہے، مطلب اتحیات کے بعد. کیونکہ پہلے سچ میں مجھے نہیں تھا پتہ، لیکن جب مجھے یہ پتہ چلا، آپ لوگ تشہد کا ترجمہ جو ہے نا آپ لوگ پڑھ لیں، ترجمہ پڑھ لیں، پھر آپ کو جو ہے نا صحیح سے سمجھ آئے گا کہ اس کا مطلب کیا ہے. تب آپ کو پتہ چلے گا کہ او یہاں پر دعا کیوں ضروری ہے، یہاں پر دعا ضروری کیوں ہے، یہاں پر ایک مکالمہ ہے. وہ جب آپ ترجمہ پڑھیں گے تب آپ کو پتہ چلے گا. اور تب جو ہے نا مجھے کامنٹ میں بھی بتائیے گا کہ کیسے ہوتا ہے. ضرور ہم لوگوں کے لیے دعا کریں، اللہ پاک ہمارے لیے آسانیاں کرے، اللہ پاک دین و دنیا کی خوشیاں دے، دین و دنیا کی بادشاہی دے، دین و دنیا کی کامیابی دے، میرے بچوں کو، میرے ہسبینڈ کو، مجھے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اللہ پاک آپ سب کو، ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ پاک برے وقت سے بچائے، اللہ پاک
غربت سے بچائے. غربت جو ہے نا کفر تک پہنچا دیتی ہے. تو اگر آپ لوگ دعائیں نہیں پڑھ رہے تو یہ ٹائم ویسٹ نہ کریں، آپ لوگ دعائیں ضرور پڑھیں. یہ دعائیں بہت زیادہ ضروری ہے، یہ ہماری زندگی بناتی ہے. ٹھیک ہے نا. ہم لوگ اللہ کو پکڑ لیتے ہیں اور اللہ جو ہے نا ہماری دنیا سنوار دیتا ہے. تو بس یہی جو ہے نا سارا فارمولہ ہے. تو آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے، اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی خیال رکھے. ٹیک کیئر الاٹ. اللہ حافظ. ماشاء اللہ تبارک اللہ، اتنا کوئی خوبصورت نظارہ ہے نا. بارش ہو رہی تھی ہلکی ہلکی،